بسم الله الرحمن الرحيم. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. صدق الله المولانا العظيم. یہ آیت تو کل آ چکی، البتہ اس میں ایک لفظ جو تھا وہ رہ گیا تھا، اس لیے اس آیت کو میں نے دوبارہ پڑھ لیا. یہ سورہ بقرہ کی 97 اور 98 آیت ہے. اس کا شان نزول کل بتایا گیا تھا کہ یہود کی ایک جماعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اور انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ سوالات کیے، اور یہ بھی کہا تھا کہ اگر آپ نے ان سوالات کا جواب دے دیا تو ہم ایمان لائیں گے. یہود چونکہ صاحب علم تھے اس لیے علمی سوالات وہ پوچھتے تھے. آپ نے تمام سوالات کا جواب دے دیا، اب چونکہ وہ لوگ یہ سمجھ کے آئے تھے کہ شاید کچھ سوالات کا جواب آپ نہیں دے پائیں گے تو ہم کو بہانہ مل جائے گا کہ حضرت آپ نے تو سارے سوالات کا جواب تو دیا نہیں، اسے جب شرط پوری نہیں ہوئی تو ہم ایمان نہیں لائیں گے. اب اس کے بعد انہوں نے سوچا اب کیا کریں گے، انکار تو کر نہیں سکیں گے، سوالات کے جوابات تو مل گئے. تو آخر میں انہوں نے کہا کہ اچھا حضرت یہ بتا دیجئے کہ آپ کے پاس جو یہ وحی آتی ہے یہ کون لے کر آتا ہے؟ تو رسول اللہ نے فرمایا کہ میرے پاس جو وحی آتی ہے وہ جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام لے آتے ہیں. انہوں نے کہا اچھا جبریل امین لاتا ہے؟ میں نے کہا جی. کہنے لگے کہ اس سے تو ہماری دشمنی ہے، وہ تو بہت مرتبہ عذاب لے کر آیا ہے، ہماری بستیوں کو الٹ دیا ہے. اور یہ بھی کہنے لگے کہ انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ بیت المقدس کے اوپر جو ہے بخت نصر حملہ کرے گا اور وہ برباد کر کے رکھ دے گا، اور پھر آخر میں ویسا ہی ہوا، اس لیے ہماری تو اسے دشمنی ہے، بہت پرانی دشمنی، تو ہم تو اب نہیں مانیں گے. ہاں اگر میکائیل علیہ السلام وہی لے کر آتا تو ہم ضرور آپ کی اتباع کرتے، قرآن پاک کو مان لیتے. تو اس کا جواب اللہ تبارک تعالیٰ نے دے دیا. اولاً تو یہ بات ہی غلط ہے کہ جبریل امین علیہ السلام کسی کا دشمن ہے. جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام کسی کا دشمن نہیں ہے، وہ تو ایمان والوں کا تو دوست ہے وہ. اور جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام ایک فرشتہ ہے، اللہ تبارک تعالیٰ جو حکم اس کو دے دیں گے وہ اس کو پورا کر لیتے ہیں. اور یہ جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام کی خصوصیت نہیں ہے، سب تمام فرشتوں کے بارے میں یہی ہے، لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون. اللہ تبارک تعالیٰ جو حکم ان کو دیتے ہیں فرشتوں کو، وہ اس حکم کو پورا کرتے ہیں، اور اللہ تبارک تعالیٰ کی ذرا بر نافرمانی نہیں کرتے ہیں. تو بعض فرشتے آتے ہیں وہ عذاب لے کر بھی آتے ہیں، قرآن پاک میں اس کا تذکرہ ہے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے گھر میں تشریف رکھتے تھے تو جوانوں کی ایک جماعت آئی حسین و جمیل، تو حضرت یہ سمجھے کہ یہ مہمان ہیں، تو انہوں نے جلدی سے ایک بچڑا ذبح کیا اور اس کو آگ میں بھون کے جلدی سے سامنے لائے کہ آپ تناول کر لیں، لیکن ان لوگوں نے کھایا نہیں. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام گھبرا گئے. کیوں گھبرا گئے؟ اس لیے گھبرا گئے کہ جب اجنبی گھر میں آتے تھے اگر انہوں نے کچھ کھا لیا وہاں تو گھر والا سمجھتا تھا کہ ان کی نیت اچھی ہے، اب یہ حملہ نہیں کریں گے،
کیونکہ یہ ہمارے گھر میں انہوں نے کچھ کھا لیا، جس کو ہماری زبان میں کہتے ہیں حق نمک گو، کیا گو، آپ تھوڑا سا چکھ لیا، چاہے پانی بھی چکھ لیں گے تو آپ وہ اس پر گھر والوں پر حملہ کر ہی نہیں سکیں گے۔ یہ اہل عرب کے یہاں یہ ایک دستور تھا، اور دوسرے علاقوں میں بھی یہ دستور تھا۔ تو وہ فرشتے جب آئے انسانی شکل میں، انہوں نے تو کھایا ہی نہیں، یہ قرآن پاک میں فاؤج صفی نفسی خیفہ، تو وہ گھبرا گئے کیا بات ہے۔ تو جب انہوں نے دیکھ لیا ابراہیم علیہ السلام تو السلام گھبرا رہے ہیں، یہ اجنبی جماعت میرے گھر میں آئی اور میں نے تو ان کا اکرام احترام کیا تھا، ایک بچڑا ذبح کیا جلدی جلدی سے، تو انہوں نے کہا حضرت آپ بالکل نہ گھبرائیے، اصل میں ہم نے اس لیے نہیں کھایا کہ ہم فرشتے ہیں، کیا ہیں، ہم تو فرشتے ہیں، انسانی شکل میں فرشتے کھاتے نہیں، شکل تو ہماری انسانوں کی ہے، لیکن ہم کو کھانے کی ضرورت نہیں، ہم کو بھوک نہیں پیاس نہیں۔ تو حضرت سمجھ گئے او پھر تو کسی اور مقصد کے لیے آئے ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ آپ کس مقصد کے لیے آئے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ ایک تو آپ کو بشارت سنانی ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو ایک بیٹا دیں گے۔ انہوں نے کہا بیٹا اتنی بشارت کے لیے تو اتنی بڑی جماعت تو نہیں، ایک بھی کافی ہے؟ انہوں نے کہا اصل میں ارسلنا الی قوم لوط، ہم کو بھیجا گیا ہے لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کی طرف، ہم وہاں جا رہے ہیں اور ہم ان کو عذاب کر دیں گے وہاں، وہ بستی ابھی ہم کو الٹ دینی ہے، چند جوان تھے۔ تو اس پر انہوں نے ان سے بڑا وہ بحث کی، انہوں نے ابراہیم علیہ السلام نے کہ آپ وہاں نہ جائیے، ان کو وہ کر لیجیے، وہاں تو لوط ہیں علیہ الصلوۃ والسلام، وہ اللہ کے نبی ہیں، انہیں ہم سب جانتے ہیں، ہم ان کو بچا لیں گے۔ تو مطلب تو یہ ہے کہ وہ فرشتوں کی ایک جماعت آئی تھی اور پھر انہوں نے اس بستی کو الٹ دیا، بستی کو اٹھا لیا، اوپر لے گئے، پھر نیچے ڈھال دیا۔ تو ممکن ہے اس وقت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام بھی آ گئے ہوں، لیکن ایک فرشتوں کی جماعت الگ سے تھی۔ تو بہرحال تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اس میں جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کا کیا قصور ہے، وہ تو فرشتے ہیں، تو یہ تو بہانہ بنا رہے ہیں، یہ ان کو اصل میں ماننا نہیں ہے۔ اس پر اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا قل، آپ ان کو جواب دے دیجئے، من کان عدو لجبریل، جو آدمی جبریل کا دشمن ہو۔ دیکھو اس کو جبریل بھی کہتے ہیں، اس کو جبرائیل بھی کہتے ہیں، تو اس کو جبرائیل بھی کہتے ہیں، اس کی کئی لغتیں ہیں۔ یہاں قرآن پاک نے فرمایا جبریل، کیا فرمایا جبریل، جی قل من کان عدو لجبریل، آپ فرما دیجئے جو آدمی دشمن ہو جبریل کا علیہ الصلاۃ والسلام، فإنه نزلہ علی قلبک بإذن اللہ، تو اس میں جبریل امین علیہ الصلاۃ والسلام کا کیا قصور ہے، آپ اس کو قصوروار ٹھہراتے ہیں؟ جبریل امین علیہ الصلاۃ والسلام نے اس قرآن پاک کو اتارا ہے، نزلہ علی قلبک بإذن اللہ، آپ کے دل مبارک کے اوپر اللہ کے حکم سے، اللہ کے، بس یہ بات آج بتانی ہے کہ جبریل امین علیہ الصلاۃ والسلام نے قرآن پاک کو اتارا آپ کے دل مبارک پر، اتارا اس قرآن کلام کو بإذن اللہ، کس کے حکم سے، اللہ کے حکم سے۔ جی آپ سن لیجئے، عام طور سے جب آدمی کوئی بات سیکھتا ہے تو اس کا ذریعہ تو یہی ہے، کان ہیں اور آنکھیں ہیں اور بولنے والے کی زبان ہے۔ جیسے استاد بچوں کو پڑھاتا ہے، اگر وہ نہیں پڑھائے گا اور وہ بات سنیں گے ہی نہیں تو علم تو آئے گا ہی نہیں، جب بات ہی نہیں سنی۔ تو کسی چیز کے سیکھنے کا ایک طریقہ تو یہ ہے، کیا یہ ہے کہ اول وہ بات کان پر پہنچے، پھر کان کے راستے سے وہ دل پر پہنچے، پہلے وہ سنے گا پھر اس کو اس کے بعد یاد کر لے گا، یہ ایک طریقہ ہے۔ یعنی یوں کہیے کسی کلام کے نازل ہونے کا ایک طریقہ یہ ہے کہ پہلے آدمی کان سے سنتا ہے پھر اس کے بعد اس کو یاد رکھتا ہے، یہ ایک طریقہ ہے۔ دوسرا طریقہ، یہ پہلا طریقہ تو عام ہے، دوسرا طریقہ یہ ہے کہ پہلے کلام دل میں اترے، کس میں اترے، جی پہلے دل میں ہی اترے، کانوں میں آواز سنائی نہ دے، تو اس کے بعد اس کلام کو زبان سے اظہار کیا جائے۔ پہلے کلام دل میں اترا پھر اسی کلام کو لانا ہے کس پر، زبان پر لانا ہے، یہ دوسرا طریقہ ہے۔ اور جو دوسرا طریقہ ہے کہ پہلے دل میں اترے پھر زبان سے اس کو ادا کرے، یہ طریقہ خاص ہے انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ، ان کے ساتھ، جی اور اہل اللہ کے ساتھ بھی، کہ الہام ہو گیا پھر اس کو زبان سے ظاہر کر لیا، یہ دوسرا طریقہ ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جو قرآن پاک نازل ہوا ہے
وہ اس طریقے پر نہیں کہ پہلے آپ کے گوشے مبارک میں بات آ گئی، آپ نے ایک بات سن لی، اس کے بعد پھر وہ اترتی چلی گئی اور قلب مبارک میں پہنچ گئی، ایسا نہیں، بلکہ پہلے وہ کلام دل مبارک میں اترا، پھر اس کے بعد آپ نے اس کلام کو زبان سے ادا کیا۔ جو بات کان میں آتی ہے پھر دل میں اترتی ہے اس کو یاد کرنا پڑتا ہے، کیا کیا کرنا پڑتا ہے؟ جو بات خود دل میں ڈال دی جائے پھر زبان سے اس کو ادا کر دیا جائے اس کو یاد کرنے کی ضرورت نہیں، اس کو یاد کرنے کی بات سمجھا گئی، کیونکہ وہ جب پہلے ہی دل میں وہ بات آ گئی، تو جب دل میں ہی وہ پہلے ہی آ گئی ہے وہ بات، تو اس کو اب یاد کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ تو یہ دو طریقے ہیں، کیا ہیں؟ دو طریقے ہیں، ایک طریقہ تو عام طریقہ ہے کہ آدمی کسی چیز کو سن لیتا ہے، سننے کے بعد اس کے بارے میں اس کو علم ہو جاتا ہے، تو سننے کے بعد وہ پھر آگے دوسروں تک اپنی زبان سے اس کلام کو پہنچاتا ہے، تو یہ ہے ایک طریقہ، اور دوسرا طریقہ وہی ہے۔ اب یہ جو دوسرا طریقہ ہے کہ پہلے دل میں بات آ جائے، اس کو الہام بھی کہتے ہیں، اس کو وحی بھی کہتے ہیں، لیکن جب وحی کا لفظ آ جائے گا کہیں بھی قرآن پاک میں یا احادیث میں، وہاں وحی سے مراد ہوتا ہے انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کے اوپر جو اللہ تبارک تعالیٰ کے احکامات نازل ہو جاتے ہوتے ہیں، یہ ہوتا ہے کس کا؟ وحی کا مطلب۔ جی آپ سن لیجئے کہ اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر کیسے وحی نازل ہوتی تھی۔ حارث ابن ہشام، حارث ابن رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے اوپر وحی کیسے نازل ہوتی ہے، آپ کے اوپر وحی کیسے نازل ہوتی ہے، اس کی شکل کیا ہے؟ یہ انہوں نے پوچھا، کیف یاتیک الوحی؟ تو یہ حارث ابن ہشام ایک صحابی ہیں، اور یہ روایت امام بخاری علیہ رحمہ نے بالکل شروع باب میں ہی اس کو نقل کیا ہے، بخاری شریف میں باب کیف کان بدل الوحی الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں، تو اس میں یہ روایت انہوں نے نقل کر لی ہے کہ کیف یاتیک الوحی، آپ کے پاس وحی آتی ہے تو کس طرح آتی ہے، اس کا کیا طریقہ ہے؟ تو آپ نے اس کا جواب دے دیا، آپ نے جواب دے دیا، احیانا یاتینی مثل سلسلۃ الجرس، آپ نے فرمایا کہ کبھی کبھی میرے پاس وحی آتی ہے اور اس وحی کی آواز ہوتی ہے مثل سلسلۃ الجرس۔ کیا مطلب ہے اس کا؟ اس کا مطلب تو یہ ہے جیسے گھنٹی کی آواز، جیسے گھنٹی کی آواز۔ جی اچھا، وحی کس سے کہتے ہیں؟ وحی کا لغوی معنی کیا ہے؟ وحی کا لغوی معنی ہے الاعلام فی خفائن۔ کیا؟ الاعلام، اس کا معنی چپکے چپکے کسی کو بتا دینا، چپکے چپکے کسی کو کوئی بات بتا دینا کہ لوگوں کو پتہ نہ چلے، لوگوں کو پتہ۔ جی اسی وجہ سے جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر وحی نازل ہوتی تھی تو جو آس پاس صحابہ کرام بیٹھے رہتے تھے ان کو یہ پتہ نہیں چلتا تھا کہ جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام کیا لے کر آئے اور وہ کون سی آیتیں ہیں۔ اندازہ تو ہوتا تھا کہ وہی نازل ہو گئی، وہ میں بھی بتاتا ہوں کیسے اندازہ ہوتا تھا، لیکن جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام کیا فرما گئے یہ کوئی سنتا نہیں تھا۔ اس لیے کہ وحی کے معنی ہی آتے ہیں الاعلام فی خفائن، اس کا مطلب ہے چپکے سے کوئی بات بتا دینا۔ کیا بتا دینا؟ چپکے چپکے سے کوئی بات بتا دینا۔ اور بعض لوگوں نے کہا وحی کا مطلب ہے الاشارۃ السریعۃ، الاشارۃ یعنی جلدی سے اشارہ کرنا اور بتا دینا اور دوسروں کو پتہ نہ چلے۔ تو بہرحال اصطلاح میں وحی کا اطلاق ہوتا ہے اس کلام پر جو اللہ تبارک تعالیٰ کی جانب سے انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کے اوپر نازل ہوتا ہے۔ اب اس کی شکلیں کتنی ہیں وحی کی شکلیں؟ ایک شکل تو یہ ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ براہ راست بلا واسطہ کسی سے کلام کرے، خود اس سے کلام کر لے، تو یہ ہے وحی۔ جیسے اللہ تبارک تعالیٰ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے کلام فرماتے تھے، درمیان میں کوئی واسطہ نہیں، تو وحی کی ایک قسم یہ ہے۔ وحی کی ایک قسم ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ڈائریکٹ
کسی فرشتے کے واسطے کے بغیر کوئی مضمون دل میں ڈال دے, کوئی مضمون, تو وحی کی ایک قسم یہ بھی ہے. وحی کی ایک قسم یہ ہے کہ خواب میں اللہ تبارک تعالیٰ ایک تو بیداری میں کلام کرے, ایک تو خواب میں اللہ تبارک تعالیٰ کسی سے کلام کر لے. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام سے خواب میں کلام کر لیا, تو یا اسی طرح سے خود خواب دیکھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جیسے خواب دیکھتے تھے, کیونکہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا خواب وحی کے درجے میں ہوتا ہے. کس میں؟ جی, ایک طریقہ یہ ہے کہ جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام آئیں یا اور کوئی فرشتہ آئے اور وہ اللہ تبارک تعالیٰ کا پیغام سنائے. پھر وہ فرشتہ کبھی تو آتا تھا اپنی شکل میں, کس میں؟ جو اس کی اپنی شکل ہے. کبھی تو آتا تھا وہ انسانی شکل میں, کس میں؟ اور انسانی شکل کبھی متعین ہوتی تھی, کبھی متعین نہیں ہوتی تھی. یہ وحی کے سارے طریقے ہیں. اچھا, وحی صرف یہی نہیں ہے کہ جو قرآن پاک میں نازل ہوا ہے بس, نہیں نہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جس طرح سے قرآن پاک میرے اوپر نازل ہوا, اسی طرح قرآن پاک کے برابر یا اس سے زیادہ یا اس سے اور بھی میرے اوپر نازل ہوا ہے. تو قرآن پاک کے علاوہ اور کیا نازل ہوا؟ وہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہدایات دیتے تھے, وہی نازل وہ بھی ہوتی تھی, تو آپ لوگوں کو بتاتے تھے, سوالوں کے جوابات دیتے تھے, احکامات ان کو بتاتے تھے, تو اس لیے وہ بھی وہی ہے اور یہ بھی وہی ہے. اب فرق دونوں میں کیسے ہو جائے گا؟ تو علماء کرام نے فرق کیا ہے. ایک وحی کا نام رکھا وحی مطلوع, کیا؟ ایک وحی کا نام رکھا وحی غیر مطلوع. اب وحی مطلوع کسے کہتے ہیں اور غیر مطلوع کسے کہتے ہیں؟ وہ وحی جس کی تلاوت کی جاتی ہے نمازوں میں اور جس کی تلاوت کرنے کا حکم دیا گیا, اللہ تبارک تعالیٰ نے دیا حکم, وہ ہے قرآن مجید. اس کو کہتے ہیں وحی مطلوع. کیا مطلوع؟ میم تا لام اور واو, یعنی جس کی تلاوت کی جاتی ہے, جس کی, یہ ہے ایک. دوسری وحی ہے وحی غیر مطلوع. غیر مطلوع کا مطلب یہ ہے کہ جس کی تلاوت کا حکم نہیں دیا گیا ہے, وہ ہے احادیث شریف, وہ ہے, تو وہ بھی وحی ہیں, یہ بھی وحی ہیں, کیونکہ قرآن پاک نے فرمایا وما ينطق عن الهوى. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دینی امور میں جو بھی احکامات امت کو دیتے ہیں, جو کچھ فرماتے ہیں, وہ اپنے خواہشات سے نہیں فرماتے ہیں. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى, وہ سب کا سب وحی ہوتا ہے جو وحی ہم ان کے اوپر نازل کر لیتے ہیں. تو اب یہاں کا لفظ آیا قلب کا, کیا؟ آپ کے دل مبارک پر ہم نے قرآن پاک اتارا ہے. معلوم ہوا کہ قرآن پاک پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دل مبارک میں نازل ہوا ہے, پھر اس کے بعد آپ نے اس کو اپنے زبان مبارک سے تلاوت فرمایا اس کلام کو, اور لوگوں نے اس کو سن لیا اور پھر جو ہے اس کو قلم بند کر لیا. اسی لیے بہت سارے صحابہ فرماتے ہیں کہ یہ سورت میں نے یاد کر لی. کیسے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں, فرآن نماز میں یہ سورت بار بار پڑھتے تھے اور میں نے اس سورت کو یاد کر لیا. قوت حافظہ مضبوط تھا ان حضرات کا. تو نمازوں میں سورتیں یاد کر لی ہیں صحابہ کرام نے, کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز میں فرآن یہ وہ سورت پڑھ لی, جب دو تین چار مرتبہ کسی سورت کو آپ نے پڑھ لیا تو جو پیچھے رہنے وہ تھے تو ان کو بس اسی نماز میں کیا ہوتا تھا, یاد ہوتا تھا. قوت حافظہ مضبوط بھی تھا اور چونکہ مادری زبان بھی تھی اس لیے ایک مدد تو مادری زبان ہونے کی وجہ سے ملی اور دوسری مدد جو کسی قوت حافظہ کے مضبوط ہونے کی وجہ سے ملی. تیسری چیز یہ ہے کہ ان کی ساری توجہ اسی کی طرف رہتی تھی. کس کی طرف؟ جس چیز کی طرف آدمی کی توجہ رہے وہ چیز جلدی یاد ہو جاتی ہے, جس چیز کی طرف آدمی کی زیادہ توجہ نہ رہے تو وہ چیز جلدی یاد نہیں ہوتی ہے. تو یہ سارے وہ محرکات تھے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے تو ایک کشش اس میں یہ تھی, دھیان سے لوگ سنتے تھے تو یہ اور ایک سبب بن گیا, قوت حافظہ ان کے مضبوط تھے اور قرآن پاک کے ساتھ ایک خاص تعلق ان لوگوں کا تھا, تو پھر یہ ساری چیزیں جمع ہو گئی تو قرآن پاک یاد کرنا ان کے لیے کیا ہوا؟
آسان ہوا، لیکن پہلے سنتے تھے پھر یاد ہوتا تھا پھر یاد کرتے تھے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی یاد کرنے کی ضرورت نہیں تھی۔ اب کیسے ہوتا تھا؟ یا مثل یاتینی سلسلۃ الجرس جو روایت میں آیا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جب وہی نازل ہوتی تھی تو صحابہ کرام سمجھتے تھے، کیسے؟ آپ کے چہرے مبارک کا رنگ متغیر ہوتا تھا، چہرے مبارک کا رنگ بدل جاتا تھا، متغیر ہو جاتا تھا، اور پسینہ آتا تھا۔ کیا آتا تھا؟ پسینہ آتا تھا، اور اس کے بعد جو یہ حواس ظاہرہ ہیں، حواس ظاہرہ کا مطلب کیا ہے؟ آنکھیں ہیں، کان ہیں، زبان ہیں، ہاتھ ہیں، یہ حواس ظاہرہ جو ہے، حواس خمسہ بھی جس کو کہیے آپ، تو یہ حواس ظاہرہ اپنا کام نہیں کرتے تھے، اگر آپ کچھ بولتے تھے تو زبان بند ہو جاتی تھی، اگر آپ کسی چیز کی طرف متوجہ ہو جاتی تھے تو وہ توجہ ادھر سے ہٹ جاتی تھی، آپ سر مبارک جھکاتے تھے اس طرح سے اور وہی نازل ہوتی تھی، اور آپ پسینہ ہوتے تھے، آپ پسینے کو صاف فرماتے تھے ایسے بعد میں۔ یہ کیونکہ یہ کلام بہت وزنی ہوتا تھا، انا سنلقی علیک قولا ثقیلا، تو لیکن اس وقت ایک آواز آتی تھی، وہ آواز کیسی تھی واللہ عالم، تو سمجھانے کے لیے آپ نے فرمایا مثل سلسلۃ الجرس، گھنٹی کی آواز۔ کیا؟ تو اس کو سمجھانے کے لیے علماء نے فرمایا ہے کہ وہ گھنٹے کی آواز کا مطلب کیا ہے، کہا ہے کہ جیسے ایک بڑا گھنٹہ ہوتا ہے، پہلے زمانے میں یہاں ہوتا تھا، لٹکتا رہتا تھا مسجدوں وغیرہ میں، تو اللہ چوروں کو ہدایت دے تو ان لوگوں نے مسجدوں سے وہ گھنٹے بھی جو ہے وہ لے گئے۔ جی، تو اس میں کیا کرتے تھے، نماز کے اوقات میں اس میں بجاتے تھے، تو اگنی سیتے استا کیا کرن دب تراون سوز آسن گڑ، اور آواز اس گسن واریا دور دور تائیں اس آواز گسن، تو اس کو بجاتے تھے۔ اسکولوں میں بھی پہلے اس کو بجاتے تھے، تو آج بھی ممکن ہے بجاتے ہوں، آج تو اور کوئی انہوں نے وہ رکھ لیا ہو، لیکن پہلے زمانے میں وہ ایک خاص قسم کی ہوتی تھی، اس کی آواز بہت دور تک جاتی تھی، تو گھنٹے جب تبدیل ہوتے تھے تو اس کو بجاتے تھے، تو مسجدوں میں بھی تو گھنٹہ جب اس میں مارتے ہیں اس کے بعد جب آپ رک جائیے، چوٹ تو لگی اس کے اوپر، چوٹ مارنے کے بعد آپ رک جائیے وہاں، تو ایک قسم کی آواز آئے گی نا، بہت دیر تک اس طرح کی آواز جو قریب میں ہو۔ یہ تو یہ سمجھانے کے لیے آپ نے فرمایا بس اس طرح کی ایک آواز مجھے پہلے آتی ہے۔ اب یہ آواز کس چیز کی تھی واللہ عالم، کیا جبریل علیہ السلام کے آنے کی آواز تھی، یہ کیا تھی؟ بہرحال اس کے بعد جبریل علیہ السلام چونکہ فرشتہ تھے، نورانی فرشتہ، تو وہ ڈائریکٹ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارک کے اوپر اس کو ڈالتے تھے، سمجھا کہ نہیں، دل مبارک کے اوپر اس کے ساتھ اس کا واسطہ ہوتا تھا، تو دل مبارک ہی اس کو لیتا تھا، تو یہ انوارات کے ساتھ ہوتا تھا، کبھی کبھی ایک سورت کے ساتھ 70,000 فرشتے بھی ہوتے تھے۔ کتنے؟ جی، ایسے انوارات اللہ اکبر کہ عام لوگوں کو نظر آ جائیں، یعنی صحابہ کرام کو، تو ظاہر سی بات ہے اس کو برداشت ہی نہیں کر پائیں گے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر وہ وحی نازل ہوتی تھی۔ اس کے بعد جب وحی ختم ہو گئی، اب کتنا، کبھی 2 آیتیں، کبھی 10 آیتیں، کبھی 20 آیتیں، کبھی ایک سورت، کبھی آدھی سورت، کبھی کسی اور سورت کی کوئی آیت، کبھی اور کسی سورت کی کوئی آیت، یہ نہیں کہ آج الحمد شریف نازل ہوا، کل قل ہو اللہ احد، پرسوں انا آتینا، یہ چھوٹی صورتیں تو بہرحال بیک وقت نازل ہوئی ہیں، یہ نہیں کہ آج سورہ بقرہ نازل ہوئی، کل سورہ آل عمران، نہیں، سورہ بقرہ کی کوئی اور آیت نازل ہوئی، کہیں سورہ نساء کی آیت نازل ہو رہی ہے، کہیں سورہ بنی اسرائیل کی آیت نازل ہو رہی ہے، الگ الگ کوئی ترتیب نہیں، پھر ترتیب لگاتے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو یہ طریقہ تھا وحی کے نازل ہونے کا۔ اور اگر آپ اونٹ پر سوار ہوتے، کس پر؟ جی، تو اتنا بہادر جانور اور طاقتور جانور ہونے کے باوجود وہ اونٹ جو وہ بیٹھ جاتا تھا، چلنے کی ہمت نہیں۔ بہت واقعات ایسے ہیں، کسی صحابی کے ران کے اوپر آپ نے ایسا سر مبارک رکھا ہے، آرام کر رہے ہیں سفر میں، جیسے حضرت علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ کی روایت ہے، حضرت زید بن حارثہ کی روایت ہے، فرماتے تھے اتنا بوجھ پڑ گیا کہ لگتا ہے کہ ہڈی ٹوٹ جائے گی، ہڈی
ٹوٹ جائے گی، لیکن ہم حرکت نہیں کر سکتے تھے کیونکہ اللہ کے نبی سنگ ساری مبارک ران پرتا تھا تلی کے ایسے سو گئے تھے، جیسے سوتا ہے نا کوئی، ایک آدمی ایسے بیٹھا ہے چار زانو یا دو زانو، دوسرا آدمی آ کے تو بطور تقیہ کے اس کے اوپر کیا کرے، یوں رکھ لے، فرمایا کہ بس اتنا بوجھ میرے اوپر پڑ گیا کہ لگتا ہے کہ یہ ہڈی ٹوٹ گئی، اس کے بعد تھوڑی دیر کے بعد یہ ہلکا ہونے لگا اور ہڈی وڈی کچھ بھی نہیں ٹوٹی، وہ کیا تھا؟ تو وہی جب نازل ہوتی تھی تو ظاہری اعتبار سے بھی بوجھ پڑتا تھا، تو یہ ہے۔ تو کافر لوگ جو اشکال کرتے تھے اللہ کے نبی سوم کے اوپر، اور خاص طور سے یہود، وہ اشکال قرآن پاک میں اس کو سن لیجیے، وہ کیا اشکال کرتے تھے؟ وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة، اور کافر لوگوں نے کہا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة، کہ یہ کیسے نبی ہیں؟ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو تو ایک مرتبہ تورات دی گئی تھی، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تو ان کو ایک ہی مرتبہ انجیل دی گئی تھی، داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کو تو ایک ہی مرتبہ زبور دی گئی تھی، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر جو اور صحیفے نازل ہو گئے تو وہ تو لکھے وہیں سے دے دیے گئے تھے۔ تو اگر یہ واقعی اللہ کے نبی ہوتے تو یہ بھی ایک کتاب لے کر آتے، کتاب لے کر، تو یہ کیا مسئلہ ہے کبھی ایک آیت سنا رہے ہیں کبھی دوسری آیت سنا رہے ہیں، لگتا ہے کہ یہ گھر میں بیٹھ کے تیاری کرتے ہیں، تیاری کرنے کے بعد ایک مضمون بناتے ہیں، اس مضمون کو آ کر لوگوں کو سناتے ہیں، ایسا لگتا ہے۔ تو ایک ساتھ کیوں نہیں کتاب نازل ہوئی؟ کیا اللہ تبارک تعالیٰ کو اس بات کی ضرورت ہے کہ وہ پہلے سوچے پھر لکھیں اور پھر جو ہے تھوڑا تھوڑا کر کے بھیج دیں؟ یہ انہوں نے اعتراض کیا۔ وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة، اس کا جواب اللہ تعالیٰ نے فرمایا کیا؟ کہ ان بے خبروں کو کیا معلوم ہے اس کے اندر کتنی حکمتیں ہیں، کتنی؟ كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا، کہتے ہیں کہ اس میں تو ہزاروں حکمتیں ہیں، ان کو کیا معلوم ہیں؟ اب وہ حکمتیں کیا کیا ہیں؟ تو امام رازی علیہ الرحمہ نے اپنی تفسیر میں، جس کو تفسیر کبیر کہتے ہیں، فخر الدین امام رازی رحمۃ اللہ علیہ، بہت زبردست تفسیر ہے، وہ بہت وسیع تفسیر ہے، یعنی سمندر ہے، تو انہوں نے اس کے بہت سارے وجوہات لکھے ہیں۔ ایک وجہ تو یہ لکھی کہ اگر ایک ہی مرتبہ سارا قرآن پاک نازل ہوتا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک ہی مرتبہ سارا قرآن شریف دے دیا جاتا تو اس پر تو عمل کرنا ہی مشکل تھا۔ پھر دوسری بات، اللہ کے نبی سن لکھنا پڑھنا بھی نہیں جانتے تھے، تو یاد بھی اس میں، یاد رکھنے میں اور دوسرا اس کو دوسرے تک پہنچانے میں بھی، اس میں بھی ایک دشواری آ جاتی، اگرچہ اللہ تبارک تعالیٰ ایک آن میں ان کو یاد کراتے لیکن یہ حکمت کے خلاف تھا۔ پھر اگر ایک دفعہ قرآن پاک نازل ہوتا تو جتنے بھی اس میں احکامات ہیں سارے کے سارے اس پر لازم ہو جاتے، ان کی پابندی۔ پھر دوسری بات یہ ہے کہ کفار لوگ تو ستاتے تھے اللہ کے نبی سم کو، ستاتے تھے، اب تسلی دینے والا کون ہے؟ تو ادھر سے انہوں نے اعتراض کیا تو ادھر سے جواب آ گیا، انہوں نے انہیں اور کچھ ستایا تو ادھر سے تسلی آتی تھی۔ اور پھر دوسری بات ہے، قرآن کا پاک کے اندر بہت ساری آیتیں ایسی ہیں کہ پہلے کفار نے، منافقین نے اور یہود نے، نصارہ نے پہلے اعتراض کیا تو اس کا جواب آیا، سوالات کرنے کے لیے آئے تو پھر اس کے جوابات آئے، تو اگر وہ سوال ہی نہیں کرتے تو جوابات کہاں سے آتے؟ تو پہلے سوال کریں گے نا۔ مثلا صحابہ کرام نے سوال کیا، حضرت یہ چاند گھٹتا بڑھتا کیوں ہے؟ تو بھائی یسألونک عن الاہلہ، یسألونک، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگ آپ سے چاند کے بارے میں پوچھتے ہیں، یہ گھٹتا بڑھتا کیوں، اس کی کیا حکمت ہے؟ قل ہی مواقیت للناس والحج، آپ فرما دیجئے یہ لوگوں کے لیے حج اور دوسری چیزوں کے لیے کیلنڈر ہے، کیا ہے، لوگوں کو معلوم ہو جاتا ہے کہ آج 14ویں تاریخ ہے، آج 15ویں ہیں، آج پہلی تاریخ ہے اور مہینہ ختم ہو گیا، نیا مہینہ آ گیا، تو یہ اس سے پتہ چلے گا حج کب ہوگا اور جو ہے وہ رمضان شریف کب آئے گا، یہ ساری چیزیں۔ تو اگر آپ انہوں نے سوال ہی نہیں کیا تو یسألونک کا کیسے نازل ہو جائے گا؟ اسی طرح سے یہود نے سوالات کیے کہ ذوالقرنین کون تھا، اصحاب کہف کا قصہ کیا ہے، وہ کتنے افراد تھے، کہاں گئے تھے، رخ حقیقت کیا ہے،
یا خود صحابہ کرام نے فرمایا حضرت شراب اور جوئے کے بارے میں فرما دیجئے، یس الونک عن الخمر والمیسر، تو جب کسی نے سوال ہی نہیں کیا تو ادھر سے جواب کیسے آتا؟ تو وہ لوگ خود کہتے ہیں جناب ہم نے تو سوال ہی نہیں کیا، تو یہ سوال کس نے کیا تھا جس کا جواب آیا؟ اس لیے بہت ساری آیتیں ایسی ہیں کہ پہلے ادھر سے سوال کی نوبت آئی پھر ادھر سے، یا اسی طرح سے آپ سفر میں تھے،